أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما اللهم نبئني بحقيقة الأشياء إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله السلام علیکم میں حکیم محمد طارق جاوید آج آپ کے ساتھ بچوں کے ایک بہت خوفناک مرض جنہیں ہم بہت ہلکا لیتے ہیں کان میں پیڑے جس کو انگلش میں ممپس کہتے ہیں وہ لے کر حاضر ہوں سب کو زندگی میں ایک بار یہ مرض ضرور لاحق ہوتا ہے عموماً 8 سے 12 برس کے بچوں کو زیادہ ہوتا ہے مریض کو تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے ابتدا میں کان کی پچھلی اور نچلی جانب بوجھ سا محسوس ہوتا ہے اچانک وہاں درد شروع ہو جاتا ہے سرخی اور درد بڑھتا جاتا ہے دوسرے یا تیسرے روز مریض کو بخار ہو جاتا ہے جو 100 سے 102 ڈگری فارنہائٹ تک ہوتا ہے پہلے بائیں طرف کان کی جڑ میں برم ہوتا ہے عموماً تیسرے روز بخار میں کمی ہو جاتی ہے اور اسی روز اچانک دائیں کان کی پچھلی طرف بھی ورم ہو جاتا ہے اب بخار کی شدت بڑھ جاتی ہے ورم اور سوجن گردن تک آ جاتی ہے کھانا پینا حتیٰ کہ جمائی لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے عموماً 7-8 روز بعد بخار کم ہو جاتا ہے اور ورم بھی کم ہونے لگتا ہے اسے ایک وائرل مرض خیال کیا جاتا ہے یہ غدد میں تحریک کا مرض ہے ایک بچے سے دوسرے بچوں میں منتقل ہو جاتا ہے ایلوپیتھک طریقہ علاج میں صرف بخار اور درد روکنے کی ادویات دی جاتی ہیں اس مرض سے متعلقہ اینٹی بایوٹک ابھی تک دریافت نہیں ہوا دیہات میں اس کے ٹونے ٹوٹکے کیے جاتے ہیں چونکہ 12-14 دن میں ٹھیک ہی ہو جاتا ہے اس لیے اس کے علاج پر خصوصی توجہ نہیں دی جاتی اس مرض کے دوران اگر مریض بچوں کے جنسی اعضاء پر سوزش نمودار ہو جائے تو ایسے مریض بچے بڑے ہو کر بانجھ ہو جاتے ہیں اور اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں ہوتے ایلوپیتھک طریقہ علاج میں اگر اس مرض میں بچوں کے جنسی اعضاء پر سوزش ظاہر ہو جائے تو ریفامپاسین جو ٹی بی کے مریضوں کو ایک لمبے عرصے تک کھلائی جاتی ہے کی 600 mg کی صرف ایک خوراک دی جاتی ہے لیکن اس مسئلہ کو اجاگر کرنے کی اشد ضرورت ہے یہی وجہ ہے کہ آج کل شادی کے بعد بچے پیدا نہ ہونے میں اس مسئلہ کا بہت اہم رول ہے 10 سال کی عمر میں کان پیلے نکلے جنسی اعضاء پر سوزش نمودار ہوئی 1-2 دن میں سوزش خود ہی ٹھیک ہو گئی کسی کو یاد بھی نہ رہا کہ بچپن میں ایسا ہوا تھا اور 15-20 سال بعد اس کے بھیانک نتائج سامنے آئے کس میں اتنی صلاحیت ہے کہ اس مسئلہ اور بانج پن جیسی مرض کو اس سے جوڑ سکے ان کن پیڑوں کا علاج انتہائی آسان ہے ریٹھے کے چھلکے لے کر باریک پیس لیں وہی ریٹھے جن سے اونی کپڑے اور بال دھوئے جاتے ہیں اور ان چھلکوں کو پانی میں گھوٹ کر کن پیڑوں پر لیپ کر دیں 1-2 دن میں کن پیڑے بھی ٹھیک اور اس کے متعلقہ مسائل بھی حل ہو جاتے ہیں جتنے لوگوں کو استعمال کروا کر مثبت نتائج حاصل کیے ہیں اور جتنے لوگوں کو بتایا ہے میرا خیال تھا سب لوگوں کو ریٹھے کی صفادیت کا معلوم ہو گیا ہوگا لیکن اللہ کی زمین بہت وسیع ہے اور آبادی بھی بہت بڑھ گئی ہے آج بھی بہت لوگ ہیں جو مرض میں ریٹھے کی فوائد کو نہیں جانتے اس کار خیر کو آگے بڑھانے میں حصہ دار بنیں دوستوں عزیزوں اور رشتہ داروں تک یہ معلومات پہنچائیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کا بھلا ہو اور بدلے میں اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اور سب کو امن و عافیت عطا فرمائے اور ہماری آنے والی نسلوں کو بانج پن جیسی موذی مرض سے محفوظ رکھے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ